बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 15 अप्रैल 2021 बरोज़ जुमेरात सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के बदलते हालात, बदलते कानून पर नज़र रखना चाहते हैं, सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं और ताज़ा तरीन हालात से परेशान हैं, तो इन्फो टीवी चैनल आपके लिए लाता है बर वक्त और ऑथेंटिक खबरें। सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबा दीजिए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स पहुँच सकें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत ही अहम खबरें शामिल होंगी जो आपके लिए जानना बेहद ज़रूरी है, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहले खबर के साथ। अरब इत्तेहाद ने हौसी बागियों के 5 बैलिस्टिक मिसाइल और 4 ड्रोन तबाह कर दिए। अरब इत्तेहाद ने बुध की रात सऊदी अरब की तरफ ईरान की हमायत याफ्ता हौसी मलेशिया के हमले नाकाम बना दिए। अरब इत्तेहाद ने हौसियों की जानब से सऊदी अरब की तरफ दागे जाने वाले 5 बैलिस्टिक मिसाइल और 4 बारूदी ड्रोन को तबाह कर दिया। अरब न्यूज़ के मुताबिक अरब इत्तेहाद के तर्जुमान तुर्की अल माल्की ने सऊदी प्रेस एजेंसी में अपने एक बयान में कहा कि हमलों के जो हदफ था उसमें जैदान यूनिवर्सिटी समेत दूसरी शहरी मकामात शामिल थे जो बैनुल अक़वामी इंसानी हकूक़ के ज़ेरे हिफाजत होते हैं। एक बड़ी अपडेट, सामा ने अल अमूदी मनी एक्सचेंज से पाबंदी उठा ली। सऊदी सेंट्रल बैंक सामा ने अल अमूदी मनी एक्सचेंज पर पाबंदी जो है वो आयत जो थी वो उठा ली है। सामा ने पीर 12 अप्रैल 2021 से मनी एक्सचेंज को कारोबार की इजाज़त दे दी है। सऊदी खबरसां इदारे एसपी के मुताबिक सामा ने बयान में वाज़ेह किया कि अल अमूदी मनी एक्सचेंज ने इस्लाह के लिए मतलूबा इक़दामात की पाबंदी की है और ज़वाबित पर अमल दरामद किया है, इसलिए इस पर से पाबंदी उठाई जा रही है। याद रहे कि सामा ने 6 नवंबर 2017 को अल अमूदी सराफा पर पाबंदी आयद कर दी थी। क्या अपशर सर्विस के लिए स्मार्टफोन ज़रूरी है? सऊदी अरब में वज़ारत दाखिला की जानब से सरकारी अमूर की अंजाम दही के लिए अपशर सर्विस पर अकाउंट बनाने के हवाले से बाज़ अफराद को गलत फहमी होती है कि अपशर सिस्टम के लिए स्मार्टफोन का होना ज़रूरी है। अपशर सिस्टम में अकाउंट बनाने के लिए मोबाइल सिम उस शख्स के नाम से रजिस्टर्ड होना ज़रूरी है जिसका अकाउंट बनाया जाएगा। अपशर सिस्टम में हर शख्स की अहम मालूमात होती है जो किसी भी गैर मुतल्लका शख्स के पास नहीं होनी चाहिए, इसलिए ज़ाती अकाउंट को महफूज बनाने के लिए अकाउंट में लॉगिन होते वक्त सिस्टम ऑटोमेटिक तरीके से मोबाइल पर पिन कोड भेजता है जिसे कन्फर्म करना लाजमी होता है, बसूरत दीगर सिस्टम ऑन नहीं होता। जिस तरह बैंक अकाउंट में लॉगिन होने के लिए पिन कोड मुतल्लिका शख्स के मोबाइल नंबर पर आता है जिसे फीड करने के बाद ही अकाउंट में लॉगिन किया जा सकता है, इसी तरह अपशर सिस्टम को महफूज बनाने के लिए भी किया जाता है। जवाज़ात की जानब से अपशर सिस्टम में अकाउंट बनाने के लिए जवाज़ात के मरकज़ी और ज़ैली दफातर के अलावा मुख्तलिफ शहरों के कमर्शियल प्लाजों में अपशर के लिए कंप्यूटर सिस्टम लगाए गए हैं जहां फिंगरप्रिंट और तस्वीर फीड करने के बाद रजिस्टर्ड मोबाइल फ़ोन नंबर का लाजिम है। ये तस्वर गलत है कि अपशर अकाउंट स्मार्टफोन के बगैर नहीं बन सकता। अपशर का सिस्टम स्मार्टफोन के आम होने से पहले सऊदी अरब में राइज है, ताहम इसमें तब्दीलियाँ वक्त के साथ साथ की गई हैं। जवाज़ात की जानब से लोगों की सहूलत के लिए कुछ अर्सा पहले स्मार्टफोन के लिए अपशर ऐप भी लॉन्च की गई थी ताकि इसको स्मार्टफोन में इस्तेमाल किया जा सके। ये ज़रूरी नहीं कि अपशर को इस्तेमाल करने के लिए स्मार्टफोन हो, बल्कि अपशर वेब में एप्लीकेशन से ज़्यादा सर्विसेज हैं जो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मस्जिद अल हराम और मस्जिद नबी में इफ्तार के लिए क्या अहतमाम है? कोरोना वायरस की वबा की वजह से सऊदी अरब में मस्जिद अल हराम और मस्जिद नबी जाने वाले अफराद मुक़द्दस मसाजिद में खजूर और आब ज़मज़म से रोज़ा इफ्तार कर रहे हैं। इस साल रोज़ेदारों के लिए इज्तिमाई इफ्तार दस्तरखान के बजाय इनफरादी खुराक के पैकेट दिए जा रहे हैं। गुज़श्ता सालों के दौरान सैकड़ों मीटर तक फैले इफ्तार दस्तरखान लगाए जाते थे। अल अरबिया नेट के मुताबिक मुक़द्दस मसाजिद की इंतज़ामिया ने इफ्तार दस्तरखान पर पाबंदी जारी रखने का फ़ैसला किया है। तय किया गया है कि मस्जिद अल हराम के ज़ायरीन को इनफरादी इफ्तार पैकेट दिए जाएंगे। ये काम मक्का गवर्नरेट के ताउन से अंजाम दिया जा रहा है। इस सिलसिले में गवर्नरेट की नुमाइंदगी सकाया और रफादा कमेटी कर रही हैं। कमेटी के अरकान हर रोज़ेदार को चंद खजूरें इफ्तार के लिए पेश करने पर इक्तफा कर रहे हैं। मस्जिद अल हराम में सहरी पैकेट तकसीम किए जा रहे हैं और ना ही सहरी पैकेट लाने की इजाज़त दी जा रही है। मुक़द्दस मसाजिद की इंतज़ामिया ने जो कमेटी है उसके ताउन से नमाज और उम्रे के लिए आने वालों और हरम शरीफ के कारकुन रोज़ेदारों में इफ्तार पैकेट तकसीम करने का प्रोग्राम बना रखा है। रज़ाकाराना काम करने वाले इदारे के निगरान खालिद अल शलवी ने कहा कि नमाजियों, उम्रा ज़ायरीन और मुलाज़मीन को मस्जिद अल हराम में इफ्तार पैकेट तकसीम किए जा रहे हैं। जो नमाजी या उम्रा ज़ायर कारकुन जहां होता है उसे वहां इफ्तार पैकेट पहुंचा दिया जाता है। इफ्तार पैकेट में खजूरें, हिफाजती मास्क और सैनिटाइज़र होते हैं। मस्जिद नबी में ज़ायरीन की सहूलत के लिए डिजिटल नक्शा।
ماہ رمضان المبارک کے آغاز ہوتے ہی مسجد نبوی شریف کی انتظامیہ نے زائرین اور نمازیوں کے لیے کئی جو ڈیجیٹل سہولتیں ہیں اس کا آغاز کر دیا ہے۔ اس میں ایک ڈیجیٹل معلوماتی نقشہ بھی جاری کیا گیا ہے۔ الیکٹرانک نقشے ہے اس کے ذریعے آپ بآسانی پتہ کر سکتے ہیں کہ مسجد نبوی شریف میں کہاں جگہ ہے اور کس جگہ مزید افراد کی گنجائش نہیں ہے۔ سعودی خبررساں ادارے ایس پی کے مطابق معلوماتی نقشہ اردو، انگلش اور عربی زبان میں جاری کیا گیا ہے۔ مسجد نبوی شریف آنے سے پہلے نقشے کے ذریعے بآسانی جگہ کے بارے میں پتہ کیا جا سکے گا۔ معلومات کے لیے مختلف رنگوں کے ذریعے نشاندہی کی جاتی ہے۔ سبز رنگ اس بات کی علامت ہے کہ جہاں جگہ خالی ہے، پیلا رنگ یہ ظاہر کرتا ہے کہ تقریباً فل ہو چکی ہے، جبکہ ریڈ کا مطلب ہے کہ جو ہے جگہ، اور سرمئی رنگ کا مطلب کہ جگہ خالی نہیں ہے۔ مسجد نبوی شریف کی انتظامیہ کی جانب سے ڈیجیٹل نقشے سے رمضان المبارک میں نماز باجماعت اور تراویح کے لیے آنے والوں کو کافی سہولت ہوگی۔ وہ براہ راست اس جگہ پر جا سکیں گے جہاں پر جگہ خالی ہوگی۔ بحرین میں 14 دن قرنطینہ کے بعد کیا سعودی عرب واپسی ممکن ہے؟ سعودی عرب میں کرونا وائرس کی دوسری لہر کے باعث پاکستان، انڈیا سمیت 20 ممالک سے مسافروں کی آمد پر سفری پابندی تاحال عائد ہے۔ بعض لوگوں نے جوازات سے دریافت کیا کہ وہ اپنے ملک واپس جانا چاہتے ہیں، اس کے لیے کیا اجازت لینا ضروری ہے۔ جوازات کے ٹویٹر پر اس حوالے سے کہا گیا کہ سعودی عرب میں عائد کی جانے والی سفری پابندی عارضی ہے، تاہم وہ لوگ جو اپنے ملک جانے کے خواہشمند ہیں انہیں جانے کے لیے کسی قسم کی اجازت درکار نہیں ہے۔ سعودی عرب سے چھٹی پر جانے کے لیے خروج ودا ویزا یا فائنل جانے والے خروج نہائی حاصل کر کے انٹرنیشنل ٹکٹ، اپنی جو ہے فلائٹ کی ٹکٹ بک کریں۔ اس کے علاوہ جس ملک جانا چاہتے ہیں وہاں کے قوانین کے بارے میں معلومات حاصل کریں۔ سعودی عرب سے غیر ملکیوں کی واپسی کے لیے جو اضافی اجازت نامہ ہے اس کی ضرورت نہیں ہوتی۔ ایک شخص نے جس کا اقامے پر نام مکمل نہیں لکھا گیا جبکہ پاسپورٹ میں پورا نام لکھا ہے، دریافت کیا ہے کہ اپنے نام کو کس طرح سے ٹھیک کرواؤں۔ محکمہ پاسپورٹ جوازات کی جانب سے کہا گیا کہ اقامہ میں نام درست کرانے کے لیے لازمی ہے کہ جوازات کے دفتر آیا جائے تاکہ نام درست کرانے کے بعد کارڈ کا دوسرا پرنٹ حاصل کیا جا سکے۔ جوازات کے دفتر آنے سے پہلے لازمی ہے کہ ابشر اکاؤنٹ کے ذریعے ایڈوانس میں اپائنٹمنٹ لی جا سکے۔ واضح رہے کرونا وائرس کی وجہ سے تمام سرکاری اداروں میں ایڈوانس اپائنٹمنٹ لینا ضروری ہے۔ جوازات کے دفتر میں داخل ہونے سے پہلے حاصل کیا گیا اپائنٹمنٹ دکھانا لازمی ہے۔ ایڈوانس اپائنٹمنٹ کے لیے ابشر اکاؤنٹ پر لاگ ان کرنے کے بعد ریجن سلیکٹ کریں اور جس ادارے میں جانا ہو اس کو سلیکٹ کر کے تاریخ کا انتخاب کریں، اسے پرنٹ کریں اور موبائل پر سیو کر لیں۔ پاکستان سے ایک شخص نے جوازات کے ٹویٹر پر دریافت کیا کہ وہ بحرین میں 14 دن قرنطینہ میں رہنے کے بعد سعودی عرب آنا چاہتا ہے، کیا ایسا ممکن ہے؟ جوازات کے ٹویٹر پر کہا گیا کہ سعودی عرب کی جانب سے پاکستان، انڈیا سمیت 20 ممالک سے آنے والوں کے لیے 3 فروری 2021 کی شب 9 بجے سے پابندی عائد کی گئی ہے۔ واضح ہے سعودی عرب کی جانب سے کرونا وائرس کی نئی شکل ظاہر ہونے کے بعد 20 ممالک کے شہریوں اور وہاں سے آنے والوں کے لیے عارضی طور پر پابندی عائد ہے۔ اس حوالے سے کہا گیا تھا کہ 31 مارچ کو سفری پابندیاں ختم کر دی جائیں گی، لیکن اس کے بعد 17 مئی کی تاریخ دی گئی ہے۔ تاحال کوئی اپڈیٹ جاری نہیں کی گئی۔ مسجد الحرام میں الیکٹرانک ویل چیئر کیسے حاصل کریں؟ سعودی عرب میں رمضان کے دوران مسجد الحرام میں نمازیوں اور عمرہ کے لیے جانے والوں زائرین کے لیے سہولت کی خاطر الیکٹرانک ویل چیئر کا انتظام کیا گیا ہے۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق انتظامیہ نے الیکٹرانک ویل جو چیئرز ہیں کرائے پر حاصل کرنے کے لیے 3 جگہ مخصوص کی ہیں، ایک خدائی، دوسرا مشرقی صحن اور جمرات میں پارکنگ لاٹس میں الیکٹرانک ویل چیئر کے ٹکٹ حاصل کرنے کے لیے کیبن کھولے گئے ہیں۔ مسجد الحرام میں زائرین کو طواف اور سعی میں سہولت فراہم کرنے والا ادارہ مفت ویل چیئر بھی ضرورت مندوں کو فراہم کرتا ہے۔ اکاؤنٹ ہولڈر سے ہزاروں ریال لوٹنے والے غیر ملکی گرفتار۔ سعودی عرب میں ریاض پولیس نے بینکوں کے اکاؤنٹ ہولڈر سے 1,87,000 لوٹنے والے غیر ملکی کو گرفتار کیا ہے۔ ملزم کا تعلق چاڈ سے ہے اور وہ کئی وارداتیں کر چکا تھا۔ عاجل ویب سائٹ کے مطابق ریاض پولیس کے ترجمان نے بتایا کہ ملزم ریاض کے مشرقی محلوں میں اکاؤنٹ ہولڈرز کی طاق میں رہتا تھا اور بہانے سے انہیں لوٹ لیتا تھا۔ مختلف افراد کی شکایت کا نوٹس لیتے ہوئے کارروائی کا حکم دیا گیا تھا۔ رحمان نے بتایا کہ ریاض پولیس نے چاڈ کے شہری کو رنگے ہاتھوں گرفتار کیے ہیں۔ اس کے قبضے سے 1,87,000 ریال بھی برآمد کر۔ سعودی عرب میں ٹرک، ہوٹل اور چپل کباب کے ڈھابے۔ پاکستان، انڈیا میں ٹرک ہوٹل کا رواج عام ہے، جبکہ سعودی عرب میں اس قسم کے ریسٹورنٹ یا تو ہائی ویز پر ہوتے ہیں یا ایسی آبادیوں میں جہاں گاڑیوں کے سٹینڈز ہیں۔ ٹرک ہوٹل کی اصطلاح اگرچہ یہاں عام نہیں، مگر ہائی وے پر سفر کرنے والے پاکستان اور انڈیا سے تعلق رکھنے والوں کو اگر اچھی چائے کی طلب ہوتی ہے تو وہ ایسے ہوٹل کی تلاش کرتے ہیں۔ جدہ میں بھی چند ایسے ریسٹورنٹ ہیں جو ٹرک ہوٹل کی اصطلاح استعمال کرتے ہوئے بنائے گئے ہیں، جہاں کئی ٹرک ڈرائیورز اپنی تھکاوٹ اتارنے اور تازہ دم ہونے کے لیے آتے ہیں۔ جدہ ایئرپورٹ کی جانب جانے والی شاہراہ پر کئی سال سے قائم کیا گیا ایک روایتی ہوٹل آج بھی موجود ہے، جہاں کی چکن کڑھائی بہت مشہور ہے۔ اس ریسٹورنٹ کی کوئی اور تو خاصیت نہیں، تاہم یہاں بیٹھ کر گرم گرم روٹی
کے ساتھ تازہ کڑھائی اور گوشت کھاتے وقت کی یاد ضرور آتی ہے۔ اس کے علاوہ بنی مالک کا جو علاقہ ہے وہ پہلے منی پاکستان کہلاتا تھا، جہاں پر آپ کو جگہ جگہ پر تمام وہ چیزیں ملتی ہیں جہاں پر آپ کو وطن کی یاد نہیں آتی۔ جگہ پر تو آپ کو گول گپے ملیں گے، دوسری جگہ فلودہ ملے گا، تو دوسری جگہ آپ کو وہ چیز ملے گی جو آپ کو اپنے ملک میں ملتی ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔